আছে উজার শেখ। আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা ওয়া মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদ্লিলহু ফালা হাদিয়া লাহু। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا। بزرگوں اور بھائیوں، یہ ایک چند آیاتیں میں نے آپ کے سامنے جو پڑھی ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، یہ شفا ہے ایمان والوں کے لیے، اور اسی قرآن سے خسارے میں وہ ہے جو ظالم ہیں۔ اب اس بات کو سمجھنے کے لیے میں نے جو اپنے تجربے میں دیکھا کہ دو قسم کے علماء نے اس کو اس کا ترجمہ بتایا، شفا کی ضد بیماری ہے، اندھیرے کی ضد روشنی ہے۔ اب بعض ہمارے علماء جو ہیں وہ اس کا یہ ترجمہ کرتے ہیں جی کہ یہ روحانی یا اس قسم کی شفا نہیں، یہ ہے جو اس کو فالو کرے تو وہی شفا ہے، حالانکہ بیماری ہے تو شفا ہے۔ کہتے ہیں نہیں، یہ جسمانی بیماریوں کی شفا نہیں ہے، اللہ نے قرآن ہی میں شہد کو بھی فرمایا کہ یہ شفا ہے، اس پر بھی یہی لفظ ہے۔ اب کچھ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے واقعات ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑی معروف حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ ہم کہیں جا رہے تھے، راستے میں ایک جگہ پر، حدیث تو تھوڑی سی طویل ہے مختصرا، کہ ایک قبیلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا یا سانپ نے، تو وہ ہمارے پاس آئے کہ بھئی تم میں سے کوئی دم جھاڑ کرنے والا ہے؟ تو صحابی نے کہا کہ ہم نے تم سے پہلے کچھ مانگا تھا، تم نے ہمیں نہیں دیا، ہمارے پاس کھانے کو نہیں تھا، لہذا ہم تمہارے سے اتنی بکریاں لیں گے۔ بعض روایت میں آتا ہے 100، بعد میں آتا ہے 40۔ انہوں نے حامی بھر کے انہوں نے دم کیا، اللہ نے اس کو شفا دے دی۔ اب اس میں بھی صحابہ کے دو گروہ ہو گئے، ایک کہنے لگا کہ آپ نے زیادتی کی، آپ کو نہیں لینے چاہیے تھی بکریاں، دوسرا کہنے لگا صحیح کیا ہم نے۔ یہ واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو پہلے صحابی سے پوچھا تو نے کیا پڑھا اس پر؟ اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے سورہ فاتحہ پڑھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجھے کیسے پتہ ہے کہ یہ دم ہے؟ اس کا سوال۔ پھر بکریوں کا معاملہ آیا تو آپ نے فرمایا کہ لوگ تو برا کر کے لیتے ہیں، تم نے تو بہت اچھا کیا، اس میں سے میرا بھی حصہ نکالو۔ بعد میں آپ تحقیق کر لیجئے گا۔ اچھا، اس طرح کے، اب اس کو بھی بچھو نے کاٹا ہے، صحابی صرف سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، اب سورہ فاتحہ کے کون سے ترجمے میں اس میں کوئی شفا بیماری کا کوئی ذکر ہے؟ نہیں ذکر، لیکن اس میں اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے،
اللہ کہہ رہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اب نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے کاٹا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لعنت ہو اس پر, یہ نہ اس کی فطرت میں ہے کاٹنا, یہ نہ نبی دیکھتا ہے نہ کوئی عامی دیکھتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج کس طرح کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمک منگوا کے پانی میں ڈال کے اس متاثرہ حصے پر ڈالا اور فلک ناس پڑی, اللہ نے آپ کو شفا دے دی. اب صحابی کو پہلے نہیں پتا, اس نے سورہ فاتحہ پڑھی اس کو شفا ہو گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمک اور پانی استعمال کیا اللہ کے نبی کو شفا ہو گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا کے اندر خاص کر مسلم ممالک کے اندر میں نے جو اپنے تجربے سے سیکھا ہے کہ یہ جو آستانے آباد ہیں, یہ جو گندے پیروں کے آستانے آباد ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ اہل توحید کی وجہ سے, ان علماء کی وجہ سے آباد ہیں کہ جو اس چیز کی نفی کرتا ہے صرف عقلی دلیل کے ساتھ, اس کے پاس کوئی نقلی دلیل نہیں ہے قرآن و حدیث کی. وہ کہتا ہے نہیں کوئی جادو وادو ہوتا ہے, ایسی بکواس ہے, کوئی جن نہیں ہوتا, کہتے ہیں نا دلیل نہیں ہے ان کے پاس, جبکہ جن ہے, جن وہ کچھ کر سکتا ہے کہ جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے, قرآن و حدیث سے ثابت ہے. صرف تھوڑا سا غور کر لوں, یہ آستانے اجڑ سکتے ہیں اگر ہم قرآن و حدیث کے مطابق لوگوں کو صرف گائیڈ کر دیں, انشاءاللہ کوئی کسی کے پاس نہیں جائے گا, اپنے گھروں میں خود وہ علاج کریں گے, کوئی مشکل نہیں ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آتے ہیں, اب مثال دینے لگا ہوں بیماری کی, ہجرت کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ جتنے مہاجر صحابی تھے سب بیمار ہو گئے, عجیب سی ان کو بخار, عجیب سی بیماری ان کو لگ گئی, یہاں تک کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شعر کہنے شروع کر دیے مدینے کے رد میں مکہ کی حمایت میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافی فکر مند ہوئے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں, اے اللہ, اب میرا بھائی ذرا غور سے سنیے گا, وہ بیماری کیا تھی؟ اے اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بھی بہتر کر دے. اے اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بھی بہتر کر دے, مدینے کے سا میں برکت ڈال دے, یعنی اس کے رزق میں, اس کے تول میں برکت ڈال دے, مدینے کا بخار جوفا میں لے جا. جوفا مدینے کے پاس آج بھی ایک جگہ موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ آپ صبح فجر کی نماز کے بعد صحابہ سے خواب سنا کرتے تھے. خواب کی ایک بہت بڑی اذیت ہوتی ہے, جو برا خواب ہوتا ہے نا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا خواب اللہ کی طرف سے, برا خواب شیطان کی طرف سے. آپ نے فرمایا برے خواب کو زائل کر لیا کرو, اس کا اثر 40 سال سے زیادہ معلق رہتا ہے, یعنی کہ اس کا اثر اس وقت تک نہیں ختم ہوگا جب تک تم اس کو, جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے مطابق اگر تم اس کو زائل نہیں کرو گے اس کا اثر ہوگا. اس لیے فرمایا کہ برا خواب مت کسی کو سناؤ. جو معبر کہہ دے گا, ایک تو ہے تعبیر بتانے والا, ایک ہے ان پڑھ جاہل, جب وہ جو بھی منہ سے کہے گا خواب کی تعبیر اس طرح پوری ہوتی ہے جیسے پرندے کے پنجے سے مٹی کا جڑ جانا, یعنی ادھر منہ سے بات نکلی ادھر وہ پوری ہوتی ہے. اس لیے اگر کوئی برا خواب دیکھا اس کو زائل کر دو. اب اس کو زائل کیسے کرنا ہے, عموماً ہم سنتے آئے کسی بزرگ کے پاس گئے, جی میں نے بہت ہی برا خواب دیکھا جی, اور تو 3 باری اعوذ باللہ پڑھ کے نا تھو کر دے, یہی ہے نا, 3 بار اعوذ باللہ پڑھو اور پھر کیا کرو, یہ بالکل حدیث کا الٹ, میں دعوے سے کہہ رہا ہوں ریکارڈ ہو رہی ہے بات, یہ الٹ ہے حدیث کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ یہ بتایا کہ پہلے 3 بار تھتکارو, پہلے تھتکارو الٹے کندھے پر,
تھو تھو کر کے پھر اس کے بعد پڑھو اعوذ باللہ من شر شیطان و شر رہا, اعوذ باللہ من شر شیطان و شر رہا. صحابی فرماتے ہیں کہ جب میں یہ عمل کر لیتا تو چاہے پہاڑ کی مانگ بھی خواب ہوتا تو مجھے اس کا کوئی فکر نہ رہتا. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ بتائیں اس خواب کا اثر انسانی جسم پر, اس کی زندگی پر ہوتا ہے, کیونکہ اللہ کی طرف سے اچھا خواب ہے, برا خواب شیطان کی طرف سے ہے. اس لیے صحابہ کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب سنتے, جو اچھا ہوتا آپ اس کو شکرانے کا کہتے, جو صحیح نہ ہوتا آپ اس کے لیے اس کا اثر زائل کرواتے. اچھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح اپنا خواب سناتے ہیں صحابہ کو. آپ فرماتے ہیں کہ میں کافی فکر مند تھا تو میں نے یہ دعا کی, یہ جو دعا بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. میں کیا خواب دیکھتا ہوں کہ ایک دراز قد کی, لمبے قد کی عورت, کالی سیاہ بڑے ہونٹوں والی, بڑی بڑی آنکھوں والی, لمبا کالا چوگا پہنے ہوئے مدینہ سے نکل کر جوفہ کی طرف جا رہی ہے. جب یہ معاملہ ہوا اس کے بعد سارے صحابہ بغیر علاج کے ٹھیک ہو گئے. اب یہ کیا تھا؟ یہ اسیب تھا, اسیب, یہ جننی تھی وہ, اس کی مہونست سے یہ اس کی وجہ سے یہ بیماری تھی. اسی طرح آج بھی بیماری دو قسم کی ہے. ہمارا ایمان تو جراثیم پر بنا دیا گیا کہ آج ڈنگی وائرس آ گیا پورا پاکستان مر جائے گا, جلدی جلدی علاج کرو. اس پر نہ عالم نے زبان کھولی نہ ڈاکٹر نے. لیکن جو جن کے بارے میں رسول اللہ علیہ وسلم فرمایا, جن پہلے تو ہم شیطان ہی نہیں سمجھا سکے آج تک عوام الناس کو. جب بھی شیطان کا ذکر آتا ہے تو ذکر کیا آتا ہے, جیسے ابلیس کی بات میں کر رہا ہوں. سوچنے والی بات ہے, اللہ اکیلا ہے نا, اس کی ذات کا کوئی ساجہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. وہ مستویل عرش ہے اپنے وجود کے ساتھ عرش کے اوپر. اس کی ذات کیسی ہے؟ جیسی اس کی ذات, جیسی اس کی شان. لیس کمثلہ شیء, ہمارے میں کوئی کسی کے پاس جرت نہیں ہے کہ اس کی کوئی کوالٹی بیان کر سکے, جتنا بتایا اس کے مطابق. کیا ابلیس ملعون جو ہے اس کی بھی یہی حیثیت ہے کہ وہ سمندر پر تختہ لگا کے بیٹھا اور ساری دنیا کو برگلا لیا وہ اکیلا؟ سوچنے والی بات ہے. وہ تو اللہ کی ذات ہے, کائنات کے اندر کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں, ایک پتہ اس کے حکم کے مطابق نہیں ہل سکتا نہ گر سکتا ہے. تو ابلیس ملعون کے پاس بھی یہی طاقت ہے کہ وہ اکیلا تخت پر, سمندر پر تختہ لگائے بیٹھا ہے اور ساری کائنات میں وہ ظلمت کروا رہا ہے یا ظلم کروا رہا ہے. یہ اس کی ذریت ہے. شیطان کس میں سے تھا؟ ابلیس کس میں سے تھا؟ جنوں میں سے. پھر جنوں کی اولادیں ہیں. تین کاموں کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا صحابہ نے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ہم سے لوگ برے کام شیاطین کی وجہ سے ہوتے ہیں, کیا کوئی ایسے بھی گناہ ہیں جو ابلیس خود کرواتا ہے؟ کوئی ایسا بھی گناہ ہے جو کہ ابلیس خود کرواتا ہے؟ آپ نے فرمایا تین گناہ ابلیس خود آ کر کرواتا ہے, تین گناہ. ایک, جب خلوت میں غیر محرم عورت اور مرد ہوتے ہیں تو ابلیس خود آ کر کوشش کرتا ہے کہ ان سے برائی ہو جائے. دوسرا, جب آدمی اپنے اللہ کے ساتھ کوئی منت مانتا ہے. آج تو ہر بندہ اٹھ کر آ کر ہمیں کہتا ہے یہ ہم پر جادو ہو گیا, اور آگے بیٹھے بھی ظالم ایسے ہوئے ہیں کہ وہ بھی جھوٹ سچ میں بھی حساب لگایا, جھوٹھی بکواس کر کے کہہ دیا تیری پپھو نے تجھ پر جادو کیا ہوا ہے, تیری خالہ نے کیا ہوا ہے, تیری ساس نے کیا ہوا ہے. زیادہ تر لوگ بد دعائیں آتے ہیں, بد دعائیں زیادہ تر لوگ آتے ہیں جنہوں نے منتیں مانی اور پوری نہیں کی, اس کی پکڑ ہو جاتی ہے. جب دوسری بات فرمایا کہ جو اللہ سے کوئی وعدہ کرتا ہے, منت مانگتا ہے, پھر جب وہ پوری نہیں ہونے دیتا کہ اگر اس نے پوری کر لی تو اس کو فائدہ ہوگا, تو پھر وہ بندے کو کرنے نہیں دیتا, پھر یہ اس کا دوسرا دعویٰ ہوتا ہے, وہ خود کرواتا ہے آ کر. تیسرا, جب کوئی اللہ کا نیک بندہ فوت ہونے لگتا ہے, مرنے لگتا ہے, تو وہ اس کے پاس آ کر اس کو بگلاتا ہے, اس کو بڑی لالچیں دیتا ہے کہ تو یہ کر لے, مجھے سجدہ کر دے, کبھی تجھے موت نہیں آئے گی, یہ ہے وہ ہے سارا. اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں یہ اس کی ذریت جنات کرواتے ہیں. اب آیا کہ جن جو ہے چوری کر سکتا ہے؟
लोग कहते हैं जी अगर चोरी कर सकते हैं तो फिर बैंक क्यों नहीं लुटे जाते, कहते हैं ना, ये अकली दलील है। क्या आप लोग नहीं जानते अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब पहरा दे रहे थे फितराने की खजूरों का माल का, तो वो कौन था? हैं? शैतान था ना। अब शैतान से क्या मुराद लेंगे आप? अबलीस था। अय्यूब अंसारी के घर से खजूरें चोरी होती थी तो वो कौन था? वो तो उन्होंने पकड़ लिया। काब बिन मालिक के घर से चोरी हो रही थी, ये सही हदीस है, उन्होंने तो पकड़ लिया हाथ से। ये सारी बातें ये दलील के साथ दे रहा हूं मैं, ताकि कोई मेरा भाई अगर कोई इसके दिल में कोई शक हो तो वो पूछ भी सकता है, वो तहकीक भी कर सकता है। इसी तरह जादू का ये भी रद्द हो गया। अबू हुरैरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, नबी की अमानत पर पहरा दे रहे हैं। हमें तो सिर्फ यहां तक हदीस सुना दी गई ना कि अबू हुरैरा ने उसको पकड़ लिया, फिर उसने कहा छोड़ दो मैं गरीब आदमी हूं, फिर दूसरे दिन तीसरे दिन। तफसीर इब्ने कसीर में इसकी पूरी तफसील इस तरह है कि वो परेशान हो रहे हैं कि पता नहीं चल रहा, पहरा भी सही दे रहा हूं लेकिन माल गायब हो रहा है, कम हो रहा है। जाकर अर्ज करते हैं या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी तंदही से पहरा देता हूं मगर माल कम हो रहा है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक लफ्ज सिखाया कि तू ये पढ़, सुभान मन सखरक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान मन सखरक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब उन्होंने इसको पढ़ना शुरू किया तो देखते हैं कि एक बंदा चादर बिछा रहा और माल समेट रहा है, फिर भी नहीं समझे साहबी रसूल, रोका, रोने लगा, छोड़ दिया। दूसरे दिन फिर यही हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि भाई हो सकता है तेरा साथी फिर आए। तीसरे दिन जब शिद्दत से पकड़ा तो कहता है अच्छा मुझे छोड़ दे, मैं तुझे कलमे सिखाता हूं, तू आयतुल कुर्सी पढ़ लिया कर, मैं कभी नहीं आऊंगा। रसूल अल्लाह सल्लम को जब यह बात बताई तो आपने फरमाया था झूठा बात सच्ची कर गया, वो जिन था। रसूल अल्लाह सल्लम फरमाया कि जिन शैतान तुम्हारे इंसान के जिस्म के अंदर इस तरह गर्दिश करता है जैसे खून गर्दिश करता है। लोग कहते हैं जी कैसे, जिन कितने जा सकते, असी अशरफुल मखलूक हैं, जिंदगी की औकात है सामने छेड़े। वाह जी वाह, एक जरासीम पर हमारा ईमान है, मच्छर पर ईमान है, जिन पर ईमान नहीं है, जिसके बारे में रसूल सल्लम फरमाया। और इस्तहाज़ा वाली जो हदीस है कि जिसका खून नहीं रुकता शैतान ने उसकी आंत को ठोकर मार के जख्मी किया, वो औरत जो है वो पाक है, अपने अयाम पूरे करे, नमाज शुरू करे, क्योंकि शैतान ने उसकी आंत को ठोकर मार दी। ये दलीलें इसलिए मैं दे रहा हूं मेरे भाई, मसला असल में यह है कि हमने ये काम छोड़ दिया, ये अस्ताने आबाद हो गए, ये शिरक बिदात वाले जो हैं ये इस काम पर है, ये लोग जाते हैं अपना ईमान ही खो देते हैं, लोग जाते हैं अपनी इज्जतें लुटा देते हैं, लोग जाते हैं अपना माल लुटाते हैं, लेकिन हाथ में कुछ नहीं आता गुमराही के सिवा। ये काम हमारा था, ये अहले तौहीद का काम था। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जिन्नात डरते थे, इब्ने कय्यम जिन्नात के माहिर थे, इमाम सियूती रहमतुल्लाह अलैह ये माहिर थे। पढ़ के देखें इनकी तारीख, जितने जितने बड़े मालजीन गुजरे हैं ये सब जिन्नात के माहिर थे। हम खाम खाम में बगैर दलील के इनकार करते हैं, कुरान कहता है, हम कहते हैं अच्छा जो जिन का कायल है वो सारे जिन्नों को बुरा कह देता है, वो कहता नहीं हो सारे जिन होंदे फलाने, गाली कर निकालता है। हालांकि ऐसा नहीं, अल्लाह कुरान में फरमाता है कि इनमें कुछ अच्छे भी हैं। वो जो बात है वो सूरह अलहकाफ के अंदर, वो अपनी कौम को ये लफ्ज कौन कहता है, या कौम मना अजीब उदाई अल्लाफिर ये तो वो जिन कहता है अपनी कौम को, ऐ मेरी कौम तुम्हें ये दावत देने वाला जो है उसकी दावत को मान लो। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कह रहा है ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों के जिन नबी थोड़े थे, वो जिन्नों के भी नबी थे। अल्लाहु अकबर कबीरा। जब हम अपने दुश्मन को नहीं पहचानेंगे तो फिर दुश्मन पर कभी गलबा नहीं पाएंगे। सबसे पहले तो हम शैतान को पहचाने, उसकी रेशा दवाइयों को पहचाने, इससे भी आगे इस्लाम तुम्हें इससे बचाने की तरकीब बताता है, इससे भी आगे
جب شادی ہوتی ہے دو میاں بیوی جب ملتے ہیں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ کتنے نکاح پڑھانے والے ہیں جو سکھاتا ہے اس وقت بچی کو یا بچے کو وہ دعا ہیں جی؟ کتنی بڑی گارنٹی ہے اس کے اوپر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے اس موقع پر دعا کو پڑھا اللہ نے اگر جو اس کو کوئی بیٹا یا بیٹی عطا کی جب تک وہ دنیا میں رہے گا کبھی اس کو شیطان چھو نہیں سکے گا. یہ گارنٹی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. قرآن دو بندوں کی تائید کرتا ہے, موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام اور اس کی والدہ کی, کہ ان کو شیطان نے نہیں چھوا. ایک صحابی ہے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عمار بن یاسر تجھ کو شیطان نے کبھی نہیں چھوا. چوتھا وہ بندہ ہو سکتا ہے جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس کے باپ نے یا ماں نے یہ دعا کو پڑھا بسم اللہ اللہم جنبن شیطان و جنب شیطان و ما رزقتنا, تو اگر اللہ نے اس دن اس کو کسی چیز سے نواز دیا بچہ یا بچی سے تو جب تک وہ دنیا میں رہے گا اس کو کبھی شیطان جن چھوئے گا نہیں. اس سے پہلے اللہ کے نبی جب کوئی نکاح کرتے یا کوئی سواری خریدتے تو آپ اس کے بال پکڑ کے دعا پڑھا کرتے تھے, پیشانی کے بال. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. کتابیں ہم نے بھر دیں, اتنے تھے بڑے نام اوپر چھاپ دیے, نہ خود اس کی افادیت کا پتہ نہ عوام الناس کو بتا سکے. صرف وہ پیشانی کے بال پکڑ کے یہ دعا پڑھ لی جائے, ہر چار بندے میں سے تین بندے بیمار ہیں, ہر چار بندوں میں سے تین بندے کو اسیبی اثر ہے, شیطانی اثر ہے, کیونکہ یہ مس کرتا ہے, یہ چھوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کی ہر راستہ بند کر دیا, لیکن ہم نے اس کو چھوڑ دیا, کندھے اچک دیے, ظاہر کو لے لیا, عقل کو مان لیا, نبی کی بات کو ماننے کی نہ سمجھانے کی مجھے ضرورت ہوئی نہ اس کے سمجھنے کی بیچارے. اب یہ باتیں جو میں کر رہا ہوں اللہ کے فضل سے حدیث کے مطابق کر رہا ہوں, کہ کیا ہمارے ذمہ نہیں ہے کہ ہماری نئی نسل جو آئے وہ شیطان سے محفوظ رہے؟ ہم نہیں چاہتے. اس کا طریقہ بتایا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ نے فرمایا کہ جو یہ دعا پڑھتا ہے شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے, جو نہیں پڑھتا وہ ساتھ بتی کرتا ہے, بتی بلکہ سبقت لے جاتا ہے. یہ صحیح حدیث ہے, بیٹھے ہیں شیخ پوچھ لیں. شیطان سے مراد کیا لیں گے آپ؟ واللہ العظیم ایسے ایسے مریض بچیاں آتی ہیں, ایسی ایسی سٹوریاں سناتی ہیں, نہ ہمیں اخلاق اجازت دیتا ہے نہ اسلام اجازت دیتا ہے کہ اس طرح بات کریں ہم, جو جنات ان کے ساتھ کرتے ہیں. پھر کہیں گے جی کہ شیطان جن کیسے کر سکتا ہے انسان کے ساتھ زیادتی؟ اللہ کہتا ہے کہ جنت کی حوریں ایسی ہوں گی جن کو نہ جن چھوئے گا نہ جنوں نے چھوا ہوگا نہ انسانوں نے, اس کا مطلب وہ چھو سکتے ہیں جی, وہ کیوں نہیں کر سکتے؟ سبحان اللہ, اللہ قرآن میں کہتا ہے یہ تمہاری اولادوں میں حصہ ڈالے گا. میرا بھائی دلیل کفر کو بھی رد کرنے کے لیے اللہ تعالی مچھر مکھی کی مثال دے کر رد کرتا ہے. ہم خام خواہ میں لوگ جادو میں الجھے ہوئے ہیں, لوگ شیاطین معاملات میں شیطانی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں, تو ہم فوری طور پہ ان کو رد کر کے ان سے نفرت کرتے ہیں. میرے بھائیو بیماروں سے نفرت نہ کرو, اللہ کا واسطہ ہے, بیماری سے نفرت کرو. آج ہی اہل توحید قرآن و حدیث سے لوگوں کو صرف گائیڈ کرنا شروع کر دیں ان کے آستانے اجڑ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. دیکھیں نا, ایک بندہ اپنی بیٹی لے جاتا ہے کسی مزار پہ ہر جمعرات کو, وہ ایک ڈھول والے کو بھی ساتھ لے کر جاتا ہے, اس کو پیسے دے کر وہ رات کو بھنگڑا ڈالتی ہے, وہ ڈھول بجاتا ہے, وہ بال کھول کے اس کو حال چڑھتا ہے. اس کو کہو تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو میری بیٹی, اگر یہ میں کام نہ یہاں آ کر کروں تو یہ تو سارا دن ننگی گھومتی ہے بازار میں. کتنا عقیدے والے لوگ ہیں, سخت عقیدے والے, کہ جو کہیں گے کہ مر جائے میں نہیں کسی اور جگہ جاؤں گا. کتنے پختہ ایمان والے لوگ ہیں. آپ اگر ان کو روکتے ہیں تو پھر ان کو اس کا متبادل بھی دیں. پوچھے تو صحیح اس کو کیا مرض ہے, تمہارے پاس علاج موجود تم نہیں کرتے, وہ کہاں جائے گا پھر؟ اللہ کی قسم ہمارے سلفیوں کی ہزاروں نہیں لاکھوں بہن بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں, ہم درسوں میں ایسی ان کو ایسا توحید کا درس دیتے ہیں
ایسا ان کو بنا دیتے ہیں, خود ہم ڈاکٹروں کے پاس چلے جاتے ہیں, چوری ہو جائے تو ٹیوے ہم لگواتے ہیں جا کر اپنے, لیکن عوام الناس کو کہتے ہیں نہیں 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 دم نہیں, دم جائز نہیں ہے. اس میں وہ حدیث یاد آ جاتی ہے کہ میری امت کے 70,000 کا گروہ جو ہے وہ بغیر حساب کے جنت میں, کبھی پوری حدیث پڑھ کے دیکھو. اس حدیث میں کیا ہے؟ امام سیوطی رحمتہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد شرکیہ دم ہے, کسی ایسی جگہ پہ موجود ہے جہاں پر اس کو صحیح دم کرنے والا نہیں ملتا تو وہ یعنی اللہ کے لیے نہیں کرواتا دم, تو یہ اس کے لیے ہے. ورنہ دم اتنا ہی ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جبرائیل نے دم کیا جب آپ پر جادو ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی بیویاں دم کرتی ہیں, صحابہ آ کر فلاں یا رسول اللہ ہم نے یہ کیا, صحابی کو اللہ کے نبی نے دم کیا, دو بندوں کو اللہ کے نبی نے جن کا دم کیا دن نکالا ان کا. یہ حدیثوں میں باتیں موجود ہیں, بغیر دلیل کے ہم رد کرتے ہیں. پھر ہمارے بہن بھائی پھر کیا کرتے ہیں, اب ہم میں بھی جو بیٹھا ہوا ہے اس نے بھی لوٹ مچائی ہوئی ہے, وہ بھی تویزوں کے چکروں میں لگا ہوا ہے, اس نے بھی لوٹنا شروع کر دیا, اس کا کیا عقیدہ درست ہوگا؟ میرے بھائی سب قرآن و حدیث میں موجود ہے. سب سے پہلے تو ابتدا ہے, جب ہم نکاح کسی کا پڑھائیں تو ہمارے ذمہ بنتا ہے, جیسے رمضان آتا ہے تو چندے کے لیے ہم پڑھ پڑھ کے آیتیں سناتے ہیں, زکوٰۃ لینی ہوتی ہے ہاں جی, جب کوئی حج کا موقع آتا ہے قربانی کا تو کھالوں کے لیے ہم پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں, تو جب نکاح کا وقت آتا ہے اس وقت کیوں نہیں یہ بات سناتے ہیں؟ کس چیز نے ہمیں منع کیا ہے؟ کتنا ضروری ہے ایک نئی نسل کو دنیا میں آنے کے لیے؟ یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جو اس پہ پڑھے گا اللہ اس کو شیطان سے محفوظ رکھے گا. آج ہماری نسلوں کی نسلیں برباد ہو گئی. میرے بھائی حقیقت کو سمجھو اور دلیل کے ساتھ سمجھو, اور دلیل نقلی ہونی چاہیے, عقلی نہیں ہونی چاہیے. اب کچھ لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں, اب جادو کا انکار کرو گے شیطان کا انکار ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثیں بخاری میں موجود ہیں, وہ عقلی دلیلوں سے کہتے ہیں نہیں جادو ہوتا ہی نہیں. اللہ اکبر کبیرہ, جادو سے وہ کچھ ہو جاتا ہے آپ تصور بھی نہیں کر سکتے, اور صرف اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام کے اذکار بتا کر گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صبح فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے. اللہ کی امان گارنٹی اللہ کی طرف سے, اللہ کی رب کائنات کی طرف سے. تو اللہ جھوٹے وعدے کرتا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو خود جہاں اپنی اولادوں کو نمازوں کے لیے تیار کرتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بتائیں, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. آپ نے اس پر گارنٹی فرمائی کہ جس نے اس کو 3 بار پڑھ لیا زمین و آسمان میں کوئی چیز اس کو ذر نہیں پہنچا سکے گی, الا کہ اس کو ہارٹ اٹیک بھی کبھی نہیں ہوگا, فالج بھی کبھی نہیں ہوگا. صرف اس کے لیے ٹائم ہی مقرر کر دی, جو فجر کے وقت پڑھے گا مغرب تک, مغرب کو پڑھے گا فجر تک. تو مولویوں نے اس کے تویز بنا کر نا, ہمارے جو ساتھی ہیں جو بزرگ ہیں انہوں نے بسم اللہ اللہ دی کا نہیں جنہیں اسی تے دیکھو یہ تویز بنایا ہے یہ دے دینے ہیں. اللہ کے بندو تیرے میں اور اس آستانے والے میں کیا فرق ہے؟ یہ ان پڑھ نے تو کہنا ہے مولوی نے تویز دیتا میرا بچہ, شیطان نے تو ٹھیک کرنا ہی کرنا ہے کیونکہ یہ نبی کی مخالفت ہے. اس نے ہر وہ کام کرنا ہے, ہر وہ کام کرنا ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو. کون سا ایسا چیز ہے, کون سا ایسا طریقہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم کھانا کھاؤ کیا کرو, ہاتھ دھو کے کھانا کھاؤ. آپ نے فرمایا اس گھر سے کبھی خیر ختم نہیں ہوتی جس گھر میں ہاتھ دھو کر کھانا کھایا جائے اور کھانے کے بعد ہاتھ دھوئے جائیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. پھر آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھایا کرو, اگر بھول جاؤ تو بعد میں بیچ میں پڑھ لیا کرو بسم اللہ یا بولو آخرو, کیونکہ شیطان بسم اللہ کے بغیر کھانے سے ساتھ شامل ہو جاتا ہے. جب آدمی بسم اللہ پڑھ لیتا ہے تو وہ قے کر دیتا ہے, وہ الٹی کر دیتا ہے. یہ سمجھنے والی باتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹوائلٹ میں جاؤ تو کیا کرو, رفع حاجت کے لیے جاؤ تو کیا کرو, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. کیا پھر بھی انکار کرتے ہیں کہ جن نہیں, یہاں تو کہا ہے گھروں میں جنوں کا نام لیا, یہ جن ہے عامر, یہ عامر گروہ کے تعلق رکھتے ہیں. نماز میں جو وسوسہ ڈالتا ہے وہ خنزب ہے,
نام بتائے جنوں کے گروہوں کے، اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد نبوی موجود، نبی موجود، صحابہ موجود، صحابی آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے نماز میں کوئی لذت نہیں، خشوع خضوع ختم ہو گیا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے لیے دعا فرمائیں کہ میں نماز اس طرح پڑھوں جیسے ایک ساتھی آ کر نماز پڑھتا ہے، میں تو اس کی نماز دیکھ دیکھ کر رشک کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو بکرا کی چند آخری دو آیتیں تمہیں یاد ہیں، آمن الرسول بما انزل الیہ، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم علاج بتا رہے ہیں، علاج۔ عرض کی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے مجھے آتی ہیں، تو اس کو پڑھا کر۔ کچھ دنوں کے بعد پوچھا ہاں بھی کیا حال ہے تمہارا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہتر ہے۔ آپ نے فرمایا تیرے ساتھی کا کیا حال ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے وہ نہیں آیا۔ آپ نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ سمجھے میرے بھائی، یہ حدیث بیان کر رہا ہوں، تحقیق کر لینا، میں ادھر بیٹھا ہوں عربی ملک میں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح بہت سارے واقعات ہیں کہ جی جن کہاں مار سکتا ہے، جی ہم تو اشرف المخلوق ہیں۔ جنگ خندق کا واقعہ ہے، وہ نوجوان جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خندق کھود رہا ہے، نہیں نہیں شادی ہوئی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا گھر سے میں چکر لگاؤں۔ گیا، گھر پہنچا، گلی میں دیکھا وائف کھڑی ہے باہر، غصے سے کہنے لگا تجھے کس چیز نے باہر نکالا ہوا اس وقت؟ کہنے لگی غصے مت ہو، پہلے اندر دیکھ کیا ہے۔ دیکھا تو اس کے بستر پر سام بیٹھا ہوا ہے۔ اب صحابی کہتا ہے کہ پتہ نہیں پہلے وہ صحابی مرا ہے یا وہ سانپ۔ جب یہ واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا گھروں کے سانپوں کو اس طرح نہ مارا کرو، پہلے اس کو آواز دے دیا کرو کہ اگر تم ہم میں سے نہیں ہو تو یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تم کو مار دیں گے۔ اب وہ شیطان، وہ جن تھا۔ عزا کون تھی؟ اس کا تو قرآن میں بھی ذکر ہے نا، اس درختوں کو کس نے کاٹا تھا؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کاٹا تھا۔ تو عزا کو قتل کس نے کیا تھا؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے۔ یہ دلیلیں ہیں، جن قتل کر بھی سکتا ہے، جن قتل ہو بھی سکتا ہے۔ جو کہنا کہ میں نے جن کو قابو کیا ہوا ہے، دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا۔ جو جنوں سے کام لیتے ہیں، چاہے وہ کوئی ہے، وہ کاہن ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی جن سے آج تک کھجور بھی نہیں کھائی تھی، پیٹ پہ پتھر باندھے۔ آج تو ہمارے پاس لوگ آ کر سٹوریاں سناتے ہیں نا، سلف صاحب عزت آپ کی بہت احترام کرتے ہیں، مگر ہم اپنی آنکھوں سے یہ سارا کچھ دیکھا ہوا ہے۔ ہم فلاں جگہ گئے، وہاں خالی تھال کے اندر چاول آ گئے، گوشت آ گیا، بوتلیں آ گئی، یہ تو ہم نے خود کھایا ہوا ہے۔ پھر میرے بھائی، میں اس کو کہوں گا نا، جب وہ معمولی لوگ بھی نہیں، اگر میں ان کو ایسے کہوں گا نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ کہے گا تیرے تو بڑا جاہلی کوئی نہیں، کیونکہ ہم نے تو مشاہدات میں دیکھا یہ سارا۔ مجھے چاہیے کہ اس کو سمجھاؤں کہ یہ کیا ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے میں کسی کے پاس جاتا ہوں، وہ میرا سب کچھ دیکھ کر بتا دیتا ہے، مجھے دیکھتا ہے اور سب کچھ بتا دیتا ہے۔ ایسے موجود ہیں ظالم۔ اب میں اس کو رد کروں تو وہ کہے گا کہ تو غلط ہے۔ میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے کہ میں اس کے سامنے بیٹھا ہوں، اس نے میرا سب کچھ بتا دیا، بلکہ میرے بیوی بچوں کا بھی اس نے بتا دیا۔ یہ کیا ہے؟ اب سنیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک واقعہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو معاملہ تھا، تو آپ نے فرمایا عائشہ کیا تیرا شیطان تجھ پر بھاری ہو گیا، ہیوی ہو گیا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ شیطان؟ آپ نے فرمایا اللہ نے میرے ساتھ بھی ایک شیطان کو پیدا فرمایا، مگر میرا شیطان اللہ کے فضل سے مسلمان ہو گیا ہے، وہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا، وہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا۔ ہر انسان کے ساتھ ایک اس کا شیطان ہوتا ہے، جس کو ہم حمزات بولتے ہیں، وہ اس کے ساتھ رہتا ہے جب سے وہ پیدا ہوا ہے، وہ اس کی ساری ہسٹری کو جانتا ہے۔ جب وہ کاہن خبیث جو جنات سے کام کرتا ہے، وہ دیکھ اس کی طرف رہا ہوتا ہے، بات اس سے کر رہا ہوتا ہے اپنے شیطان کے ذریعے، وہ اس کو بتاتا جاتا ہے، وہ اس کو بتاتا جاتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں بڑا پہنچا ہوا ہے، لوگ کہتے ہیں بڑا پہنچا ہے پیر ہے، یہ تو دلان یا گلا جاند ہے۔ اب آئیں دیکھیں کہ ایسا کوئی واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ملتا ہے ہمیں۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک ملعون تھا، اس کا نام تھا صاف ابن سیاد، صاف کا سیاد کا بیٹا صاف۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دعوت دینے کے لیے گئے ہیں کہ اس کو میں دعوت دوں اسلام کی، تو وہ گھمنڈ کے اندر کہتا ہے کہ تم کیا جانتے ہو جو میں جانتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا دیکھتا ہے؟ اس نے بولا جو تیرے ساتھ ہے میں اس کو دیکھ رہا ہوں۔ اور کیا دیکھتا ہے؟ اس نے بولا میں تو تخت بھی دیکھتا ہوں جو سمندر پر ہے۔ وہ تو تخت کس کا ہے سمندر پر؟ شیطان کا ہے۔ اچھا میں تو تیرے دل کی بات جانتا ہوں، وہ ملعون کہہ رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ حدیث ہے موجود ہے پڑھ کے دیکھ لینا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کے اندر سورہ دخان کی چند آیات مبارک تلاوت فرمائی۔ اب اس نے کہا جو کلام تم نے پڑھا ہے اس کی تو مجھے سمجھ نہیں آئی، مگر دکھ دکھ تو تم نے کہا ہے نا۔ جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو دنیا کا سب سے بڑا دلیل ہے۔ تو ہماری نظر میں وہ دنیا کا سب سے بڑا پہنچا ہوا ہے، یہی ہے نا کہ سرکار نے سارا کوئی دل دی بات بتا دی۔ میرے بھائی ان چیزوں کو رد کرنے کے لیے آپ کے پاس صحیح حدیثیں موجود ہیں، آپ کے علماء کو چاہیے اس کو عام کریں تاکہ لوگوں کی پریشانیاں بھی دور ہوں، یہ آستانے بھی اجڑیں، یہ مزارات اجڑیں، پھر لوگ اللہ کے فضل سے اللہ کی طرف آئیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں اللہ کسی کو مال کی ازمائش میں نہ ڈالے، اللہ کسی کو اولاد کی ازمائش میں نہ ڈالے۔ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں کٹر قسم کے ہوتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہوتا ان کو اللہ رسول کیا ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ جب ان کو اللہ کی کلام دیتے ہیں، اللہ کی پڑھنے کے لیے دیتے ہیں، ان کے تعویذ اتارتے ہیں، ان کو پردے کا، ان کو گانے بجانے سے روکتے ہیں، پرہیز جی کیا پرہیز ہے جی ہمارا کیا کریں گے، ہم بولتے ہیں جی تم نے یارہویں نہیں کرنی، بارہویں نہیں کرنی، یہ نہیں کرنا، تیجا نہیں کرنا، تم نے کسی مزار پہ نہیں جانا، یہ جو بھی ہیں وہ خرافات ہم روکتے ہیں، اللہ شفا بھی دے دیتے ہیں، لوگوں کا خاندانوں کو خاندانوں کا عقیدہ درست ہو جاتا ہے۔ کون ہمارے نزدیک لگتا تھا؟ ہماری مسجدوں سے لوگ پیٹھ موڑ کے بھاگتے ہیں۔ کوئی ایسا طریقہ اڈاپٹ کرو کہ لوگ تمہارے پاس آ کر بیٹھے تو صحیح، پھر تم سے بڑا اللہ رسول کا چاہنے والا کون ہے؟ اہل توحید جو کہ ہر بات اللہ رسول کے مطابق کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، جو سارا کچھ عقلی دلیلوں سے کرتے ہیں وہ تو اپنا سودا بیچے جا رہے ہیں، ہم سچا سودا لے کر بیٹھے ہیں، کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان، موجود دلیلیں اس کے باوجود ہم نہیں کرتے۔ میرے بھائی موضوع تو اتنا یہ لمبا ہے، مجھے بیٹھے سنتے رہو گے میں سناتا رہوں گا، مجھے آپ کی مصروفیت کا، صبح آپ لوگوں نے کام پہ بھی جانا ہے، تو اب میں ان الفاظوں کے ساتھ اپنا یہ جو تقریر ہے بند کرتا ہوں۔ میرے بھائی کوئی سوال کرنا تو سوال کر لیں تاکہ پھر آپ آرام کریں، اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔